हमें इत्तला मौसूल हुई है कि पाकिस्तान ने भारत के 2 तैयारे मार गिराए हैं। आपको बता रहे हैं कि पाकिस्तान की तरफ से भारतीय हमले पर जवाबी कार्रवाई का आगाज़ कर दिया गया है और 2 तैयारे मार गिराए हैं पाकिस्तान ने भारत के। पाकिस्तान की तरफ से भारतीय हमले पर जवाबी कार्रवाई का आगाज़ कर दिया गया है। सिक्योरिटी ज़राए की जानिब से ये इत्तलात मौसूल हुई है कि पाकिस्तान ने 2 तैयारे मार गिराए हैं भारत का पाकिस्तान पर शर्मनाक हमला, जिस पे पाकिस्तान की तरफ से भारतीय हमले पर जवाबी कार्रवाई का आगाज़ कर दिया गया है और पाकिस्तान ने 2 तैयारे भारत के मार गिराए हैं। पाकिस्तान की तरफ से भारतीय हमले पर जवाबी कार्रवाई का आगाज़ कर दिया गया है। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक कि पाकिस्तान ने 2 जहाज़ मार गिराए हैं। आपको बता रहे हैं कि पाकिस्तान की तरफ भारतीय हमले पर जवाबी कार्रवाई का आगाज़ कर दिया गया है। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक पाक फ़ज़ाइया भारतीय हमले का मुंह तोड़ जवाब दे रही है और पाकिस्तान ने भारत के 2 तैयारे मार गिराए हैं। पाक फौज का मुंह तोड़ जवाब देने के लिए तैयार है। पाकिस्तान की तरफ भारतीय हमले पर जवाबी कार्रवाई शुरू कर दी गई है। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक पाक फ़ज़ाइया भारतीय हमले का मुंह तोड़ जवाब दे रही है और पाकिस्तान की जानिब से भारत के 2 तैयारे मार गिराए हैं। पाकिस्तान ने भारत के 2 जहाज़ गिरा दिए हैं। सिक्योरिटी ज़राए की जानिब से ऐसे इत्तलात मौसूल हुई हैं। खालिद महमूद से हम बात करेंगे। खालिद महमूद, ये इत्तलात मौसूल हुई हैं कि पाकिस्तान ने भारत के 2 जहाज़ गिरा दिए हैं, आपके पास क्या डिटेल्स हैं? जी देखें जी, अब जो नई डेवलपमेंट हुई है, क्योंकि पाकिस्तान ने इसका ऐलान किया था कि भारत का भरपूर अंदाज में जवाब दिया जाएगा और अब जो सिक्योरिटी ज़राए हैं उन्होंने इस बात की तस्दीक की है कि पाकिस्तान ने 2 भारतीय जहाज जो है वो मार गिराए हैं और इस हवाले से भारत का जो दुश्मन की जारियत का मुंह तोड़ जो है वो जवाब दिया जा रहा है। इस हवाले से जो इब्तदाई इत्तलात अभी तक मिली है, सिक्योरिटी ज़राए ने इस बात की कन्फर्मेशन की है कि पाकिस्तान फ़ज़ाइया ने दुश्मन के 2 जहाज जो है वो मार गिराए हैं और इस तरह पाकिस्तानी अफवाज की जानिब से जो भारतीय जारियत का भरपूर अंदाज में जवाब दिया गया है और अभी भी जो सिक्योरिटी ज़राए उनका ये कहना है कि पाकिस्तान की जानिब से जो जवाबी कार्रवाई है वो अभी तक जारी है। लेकिन जो इब्तदाई इत्तलात आई हैं पाकिस्तान एयरफोर्स की जानिब से कि पाकिस्तान एयरफोर्स के तैयारों ने 2 भारतीय जहाज़ों को मार गिराया है। अब उन जहाज़ों की तस्दीक की जा रही है कि वो इंडिया के कौन से जहाज़ थे और किस साख के बने हुए थे। लिहाजा अब तक जो सिक्योरिटी ज़राए ने इस बात की तस्दीक की है कि पाकिस्तान फ़ज़ाइया ने इंडिया के 2 जहाज़ हैं वो मार गिराए हैं और पाकिस्तानी फ़ज़ाइया के तमाम जहाज़ जो है वो महफूज हैं। सिक्योरिटी ज़राए ने इस बात की भी तस्दीक की है कि पाकिस्तान फ़ज़ाइया के तमाम जहाज़ जो है वो महफूज हैं और इंडियन एयरफोर्स के 2 इंफॉर्मेशन है वो सिक्योरिटी ज़राए ने कर दी है कि पाकिस्तान ने टारगेट किया है 2 इंडियन तैयारों को जिनको मार गिराया गया है और पाकिस्तान एयरफोर्स के जो तमाम तैयारे हैं वो महफूज हैं। इस हवाले से खालिद महमूद, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। हम बताते चलें कि पाकिस्तानी अफवाज भारतीय जारियत का भरपूर जवाब दे रही है। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक, इब्तदाई इत्तलात के मुताबिक पाक फ़ज़ाइया ने दुश्मन के 2 जहाज़ गिरा दिए हैं। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक पाकिस्तानी फ़ज़ाइया के तमाम जहाज़ महफूज हैं। सिक्योरिटी ज़राए की जानिब से ऐसा कहा गया है कि पाकिस्तान मुसल्लह अफवाज दुश्मन को जारियत का मुँह तोड़ जवाब दे रही है। खालिद महमूद हमारे साथ मौजूद हैं। जी खालिद, बताइएगा। लेकिन ये सिक्योरिटी ज़राए ने इस बात की कंफर्मेशन की है कि पाकिस्तानी फ़ज़ाइया ने दुश्मन के 2 तैयारे जो हैं वो मार गिराए हैं। अब जो सिक्योरिटी ज़राए हैं वो इस बात की तस्दीक कर रहे हैं कि पाकिस्तान जो इंडिया ने हमला किया है उसका भरपूर अंदाज में पाकिस्तान जो है वो जवाब दे रहा है और पाक फ़ज़ाइया के जो तमाम तैयारे हैं वो महफूज हैं और पाक फ़ज़ाइया ने ये कार्रवाई की है और इंडिया के जो 2 तैयारे हैं वो मार गिराए गए हैं। ये मुसद्दक़ा इत्तलात हैं सिक्योरिटी ज़राए की जानिब से और इसका ये कहना है कि पाकिस्तानी अफवाज भारतीय जारियत का भरपूर अंदाज में जवाब दे रही है और जो मिसाइल अटैक किए गए हैं पाकिस्तान के ऊपर उसका भी उसी अंदाज में जवाब दिया जा रहा है और अब तक की इत्तलात यही है कि पाकिस्तान की जो फ़ज़ाई हदूद है उसकी खिलाफ वर्जी करने की कोशिश की गई थी जो कि नाकाम बना दी गई है और पाकिस्तान एयरफोर्स ने जो इंडिया के 2 जहाज़ हैं उनको मार गिराया है और पाकिस्तानी फ़ज़ाइया के तमाम जहाज़ हैं वो महफूज हैं। सिक्योरिटी ज़राए ने इस बात की भी तस्दीक की है कि पाकिस्तान एयरफोर्स के तमाम तैयारे महफूज हैं और उन्होंने भरपूर अंदाज में ये कार्रवाई की है। जी ठीक है खालिद महमूद, बहुत शुक्रिया आपका। आमिर इलियास राना हमारे साथ मौजूद हैं। जी आमिर साहब, देखें पाकिस्तान ने भी जवाबी कार्रवाई का बाकायदा आगाज़ कर दिया है, तो अब इंडिया के पास क्या जो है, अब इंडिया किस तरह के अपने आप को तैयार करेगा, क्योंकि जंग का आगाज़ तो उसने कर दिया है। देखें, अब तो जंग शुरू है और पाकिस्तान की तरफ से पहले ही बताया गया था कि अगर आप आगाज़ करेंगे तो इंतहा हम करेंगे और उन्होंने बुज़दिलाना तौर पे टारगेट किया मुख्तलिफ सिविल टारगेट्स को और जो उनके तैयारे आ रहे थे हमारी तरफ, हमारी फ़ज़ाइया के शाहीनों ने उनको मार गिराया 2 तैयारों को अभी तक इब्तदाई इत्तला के मुताबिक और पूरे पाकिस्तान में इस वक्त हाई अलर्ट है।
چونکہ ظاہر ہے کہ تمام ایئرپورٹس پہ جہازوں کی آمد و رفت کو روکا گیا ہے، اس کی تاکہ کہیں میزائل جس طرح انڈیا چلا رہا ہے کوئی جہاز نشانہ نہ بن جائے، اس لیے فضائی حدود بند کر دی گئی ہیں، اور اب وہ صرف پاکستان ایئر فورس کے جہاز آپریٹ ہوں گے وہاں سے، یا سیکیورٹی کے حوالے سے جو بھی انتظامات ہیں وہ اس وقت کیے جا رہے ہیں۔ تو پاکستان نے ان کے جو بزدلانہ حملہ تھا اس کا جواب دیا ہے، اور پاکستان کی طرف سے سیکیورٹی ذرائع نے کنفرم کیا ہے کہ ہم نے بھارت کے 2 جہاز گرا دیے ہیں، اور پاکستان کے الحمدللہ تمام جہاز پائلٹ سب محفوظ ہیں۔ اب یہ دنیا کے دیکھنے کا کام ہے امریکہ کہ یہ کام نہیں ہونا چاہیے، لیکن انڈیا نے جو پلان کیا تھا اسی طرح اس کو ایگزیکیوٹ کیا۔ انہیں ٹائم لگا، جیسے وہ رافیل طیارے لے کے آئے تھے چند دن پہلے ایل او سی پہ، تو وہاں مقبوضہ کشمیر پہ ہی ان کو واپس جانا پڑا۔ ان کو پاکستانی طیاروں نے جس طرح انٹرسیپٹ کیا، ان کو سمجھ آ گئی کہ ہم ٹارگٹ ہو چکے ہیں، وہ واپس ہو گئے۔ اس کے بعد بالکل پاکستان کی فوج تیار تھی، کسی قسم کا یہ نہیں تھا کہ پہلے بھی پلوامہ کے بعد انہوں نے 9 دن کے بعد حملہ کیا تھا، تو بالکل یہ چیزیں کلیئر تھیں کہ جس طرح وہ ایگریشن کر رہا ہے، اور اسے صفاتی لحاظ سے جتنی مودی گورنمنٹ کو مشکل آئی تھی، تو یہی نظر آ رہا تھا کہ اس ہزیمت کا بدلہ وہ پاکستان کے اوپر حملے کی صورت میں ضرور لے گا، اور یہی وجہ تھی کہ ہماری طرف سے بالکل ہر طرح کی تیاریاں تھیں، اور میزائل کا حملہ بھی متوقع تھا، کوئی یہ نہیں تھا، کیونکہ ظاہرہ دونوں کے پاس میزائل بھی موجود ہیں۔ ابھی تو ہماری طرف سے یہ اطلاع دی گئی ہے کہ جب آپ نے رات کو حملہ کیا ہے ہمارے سویلین شہریوں کی طرف اور مساجد پہ حملہ کیا ہے، تو جواب میں اب آپ کے جو طیارے فضا میں تھے ان کو اڑایا گیا ہے، اور ہم نے 2 طیاروں کو کنفرم کیا ہے کہ ہم نے ان کو گرا دیا ہے۔ تھوڑی سی تفصیلات کچھ دیر میں اور ہوں گی، کیونکہ ظاہر ہے کہ اس وقت ایک مسلسل افواہوں کا بھی سلسلہ جاری ہے، لیکن ہم سب اس بات کے متقاضی ہیں کہ اس وقت وہ رپورٹنگ ہونی چاہیے جو درست ہونی چاہیے، جو غلط نہ ہو، اور جو ہمارے سیکیورٹی ذرائع ہیں وہ ہمیں خبر دے رہے ہیں، کیونکہ لوگوں کو سوشل میڈیا کی طرف بہت توجہ ہو جاتی ہے لیکن اس کی اتھینٹسٹی نہیں ہوتی، لہذا اس طرف لوگوں کو بھی نہ ہی پینک کرنا چاہیے۔ الحمدللہ نہ لوگ پینک میں ہیں، لیکن مختلف اطلاعات جو آتی ہیں تو بجائے اس کے بالکل آپ کو نیشنل میڈیا کی طرف توجہ رکھنی چاہیے۔ پاکستان کی اپنی فورسز خود اطلاع دے رہی ہیں اور بتا رہی ہیں۔ جی ٹھیک ہے، عامر الیاس اب ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا۔ پاکستان کی طرف بھارتی بزدلانہ حملے پر پھر جوابی کارروائی، سیکیورٹی ذرائع کے مطابق پاک فضائیہ بھارتی حملے کا منہ توڑ جواب دے رہی ہے۔ بھارت کے بزدلانہ حملے میں مسجد سبحان بہاولپور کو ٹارگٹ کیا گیا ہے۔ بزدلانہ حملے میں اب تک ایک معصوم بچہ، عورت اور ایک مرد شدید زخمی ہوئے ہیں۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کے مطابق بھارت کی عارضی خوشی غم میں تبدیل کر دیں گے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ بھارت کی عارضی خوشی غم میں تبدیل کر دیں گے۔ مزمل شاہ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ مزمل، اب دیکھیں پہلگام حملے کو بنیاد بنایا گیا جس کی تحقیقات میں بھی تعاون پراپر طریقے سے نہیں کیا گیا، اور ایک یک طرفہ فیصلہ سنا دیا گیا اور کہہ دیا گیا کہ پاکستان جو ہے وہ اس چیز کا جو ہے ماسٹر مائنڈ ہے۔ تو یہ تو اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ انڈیا پہلے سے ہی جنگی جنون میں پاگل ہو چکا تھا، اور وہ اس طرح تیار تھا کہ پاکستان پہ ہم کسی بھی طریقے سے ہم حملہ کر سکتے ہیں۔ مزمل سے رابطہ بحال کرنے کی کوشش کریں گے۔ آپ کو بتا رہے کہ پاکستان کی طرف سے بھارتی بزدلانہ حملے پر پھر جوابی کارروائی کی گئی ہے۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق پاک فضائیہ بھارتی حملے کا منہ توڑ جواب دے رہی ہے۔ بھارت کے بزدلانہ حملے میں مسجد سبحان بہاولپور کو ٹارگٹ کیا گیا ہے۔ بزدلانہ حملے میں اب تک ایک معصوم بچہ شہید ہو گیا ہے، عورت اور ایک مرد شدید زخمی ہے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کے مطابق آپ کو بتا رہے ہیں کہ بھارت کی عارضی خوشی غم میں تبدیل کر دیں گے۔ بزدل دشمن بھارت نے پاکستان میں 3 جگہوں پر بھی میزائل داغے ہیں۔ بہاولپور، کوٹلی، مظفر آباد میں فضا سے میزائل داغے گئے ہیں۔ آپ کو بتا رہے کہ بیورو چیف عامر الیاس رانا ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی عامر الیاس، بتائیے گا کیا ڈیٹیلز آپ کے پاس آ رہی ہیں؟ بالکل یہی آ رہی ہیں کہ تمام پورے پاکستان میں جو ہمارے بارڈرز ہیں، مسلح افواج ہیں، نیوی ہے، فضائیہ ہے، بڑی فوج ہے، سب متحرک ہیں۔ چونکہ کافی دن سے یہ اطلاع تھی موجود کہ انڈیا یہ کام کرے گا، ہم نے ہماری کل نیوی نے ان کا ایک طیارہ ٹارگٹ کر کے بتا بھی دیا تھا کہ ہم نے آپ کو کر لیا ہے، کیونکہ پاکستان یہ نہیں چاہ رہا تھا کہ ہم پہل کریں۔ تو اب انڈیا نے چونکہ پہل کی تو اس کا جواب بھی شروع ہو گیا، ان کے 2 طیارے مار گرائے گئے ہیں۔ کچھ اطلاعات اور بھی ہیں مختلف جگہوں پہ، لیکن ہم اس لیے بات نہیں کر رہے کہ جب سیکیورٹی فورسز اسے ہمیں کنفرم کریں گی کہ چونکہ میزائل انہوں نے جب چلائے ہیں 5 جگہوں کا، ہماری فورسز نے اس کو کنفرم کیا ہے، تو اس سے تو زیادہ جگہ پہ ہماری جوابی کارروائی ہوگی۔ اب ان کے طیارے آ رہے ہیں تو جواباً ہمارے طیارے اڑ رہے ہیں، ہمارے میزائل کام کریں گے، کر رہے ہیں۔ 2 طیارے ہم ان کے گرا چکے ہوئے ہیں، کچھ دیر میں اور اطلاعات بھی آئیں گی، کیونکہ پاکستان نے بالکل کلیئر کیا تھا کہ حملہ سٹارٹ آپ کریں گے، جوابی انتہا ہم کریں گے۔ تو ہم نے 2 طیارے گرا کے
ان کو بتا دیا ہے، اور ہمارے طیاروں کی گرائے جانے کی انٹرنیشنل میڈیا اس وقت کوریج بھی دے رہا ہے، مختلف طیاروں کے نام آ رہے ہیں، لیکن ہم ویٹ کر رہے ہیں کہ کنفرم پاکستان کی افواج کی طرف سے ہو کہ وہ انڈیا کے کون سے طیارے تھے، کیونکہ ان کو بہت سارے طیاروں پہ ناز بھی بڑا تھا، پہلے ہم نے ان کا MiG 21 گرایا تھا، اور اب مختلف اطلاعات ہیں، اس لیے ہم خاموش ہیں کہ وہ کون سے 2 طیارے ہیں، کیونکہ انہوں نے تو جیسے F-16 کا اڑا دیا تھا، جبکہ F-16 انڈین سرحد کے قریب بھی نہیں گیا تھا، اس وقت LOC پہ بھی نہیں گیا تھا، اور 2019 میں انہوں نے اس کے دعوے کر دیے تھے۔ تو پاکستان کی طرف سے کبھی کوئی چیز ایسی نہیں دی گئی جو صرف جھوٹ پر مبنی ہو، جو انڈین افواج بھی کرتی ہیں یہ کام اور ان کے میڈیا بھی کرتا ہے۔ پاکستان صرف سچ بتاتا ہے۔ پاکستان نے اب بتایا کہ 2 جہاز ہم نے ان کے مار گرائے ہیں، ہماری فضائیہ بالکل ٹھیک ہے۔ اب آپ یہ دیکھ سکتے ہیں ہماری اسکرین پہ بھی یہ آ گئی ہے بریکنگ نیوز، رائٹرز نے دیا ہے وہی ہماری خبر کہ اس کو 2 طیارے انڈیا کے گرا دیے گئے ہیں، مار دیے گئے ہیں، اور اس میں تو طیارے کا نام بھی ہے، لیکن ہم ابھی بھی نہیں لے رہے کہ ایک طرف سے کلیئر ہو جائے کہ وہ کون سے طیارے ہیں، اور وہ بتا دیے جائیں گے سب، کیونکہ ابھی یہ اطلاع ہے کہ